نہیں ہے کوئی دنیا میں خدا دی قسم اگر گل حق لگے تے بازو کھا سکدے ہو اور میں سٹیج تے کھڑا ہو کے قسم کھا کے کہہ سکنا اگر تسی کوشش کرو تے تسی بازو اٹھا سکدے ہو ایک کری بازو اٹھاؤ جڑا بازو سبحان اللہ یقین کرو مزہ آ گیا لاہور داتا صاحب دی نگری چ میں واپس جانا ہے جڑا بندہ بازو اٹھائے گا میں ہاتھ بن کے سلام عرض کرنا ہے داتا دی نگری چ سٹیج والے سامنے ایک کری بازو لہرا دیو بازو لہرا کے ایک کری کہہ دیو نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ ہمارا یا خدا دی قسم طاقت آ جائے گی طاقت کوئی بندہ ایسا نہ ہوئے جنہ بازو تھلے ہوئے چاہے دس سیکنڈ واسطے بازو اٹھاؤ دس سیکنڈ واسطے بازو اٹھاؤ تے لہرا کے کہہ دیو کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ ہمارا یا رسول اللہ ہم تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ اکلے صلوات و سلام کے ایک ریکویسٹ ہے خدا جب تم کو فرمائے کہ لاؤ اپنی امت کو جڑا امتی ہے بازو اٹھائے ہماری طرف بھی کر دینا اشارہ یا رسول اللہ ہماری طرف بھی کر دینا اشارہ یا رسول اللہ اشارہ یا رسول سیدہ جدوں میں آیا کھڑے ہو گئے حضور اس نو تعظیم آکھا یا پیار فاطمہ مزار فاطمہ پہ گئے بلا والوں کی یاد آئی بندی سی